سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے وزرائے خارجہ کی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات. وزیر اعظم نے کشمیری عوام پر بھارتی مظالم سے آگاہ کیا. کہا بھارتی اقدامات سے خطے کا امن و استحکام کو خطرات لاحق ہیں. سعودی اور عرب امارات کے وزرائے خارجہ کا کشمیر کی صورتحال پر اظہار تشویش. کشیدگی کے خاتمے اور امن و استحکام کے لیے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق. اور سندھ حکومت اور سٹیل ملز کی زمینوں میں خرد برد کا کیس. تاجر عبدالغنی سمیت سات ملزمان پلی بارگیننگ کے لیے تیار. 266 ایکڑ سے زائد کی 10.66 اراضی کی اراضی واپس کریں گے. سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے وزرائے خارجہ کی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات. وزیر اعظم نے کشمیری عوام پر بھارتی مظالم سے آگاہ کیا. کہا بھارتی اقدامات سے خطے کا امن و استحکام کو خطرات لاحق ہیں. سعودی اور عرب امارات کے وزرائے خارجہ کا کشمیر کی صورتحال پر اظہار تشویش. کشیدگی کے خاتمے اور امن و استحکام کے لیے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق. اور سندھ حکومت اور سٹیل ملز کی زمینوں میں خرد برد کا کیس. تاجر عبدالغنی سمیت سات ملزمان پلی بارگیننگ کے لیے تیار. 266 ایکڑ سے زائد کی 10.66 اراضی کی اراضی واپس کریں گے.